السلام علیکم، میں ہوں حکیم معرضی۔ ناظرین، آج ہم کیرا، ریشہ اور بلغم کے مرض پر بات کریں گے۔ سردیوں کے موسم میں بہت سے لوگ اس مرض میں مبتلا رہتے ہیں اور انہیں اس چیز کی خبر نہیں ہوتی کہ کیا چیزیں استعمال کرنی ہے اور کن چیزوں سے پرہیز کرنا ہے۔ تو آج کی ویڈیو ان لوگوں کے لیے بہت ہی اہم ہے جو دائمی کیرا اور ریشہ کے مرض میں مبتلا رہتے ہیں۔ بنا کسی تاخیر کے آج کی ویڈیو سٹارٹ کرتے ہیں۔ بلغم، کیرا، ریشہ کے اسباب۔ زیادہ تر کھٹی اشیاء، چکنائی اور تاثیر والی غذا کھانے سے بلغم، کیرا، ریشہ اور کھانسی کی شکایت ہو جاتی ہے۔ بعض اوقات جگر کے فعال میں کمزوری آ جانے سے بلغم کی پیداوار بڑھ جاتی ہے، جس کی وجہ سے مذکورہ کردہ بیماریاں لاحق ہو سکتی ہیں۔ اس کے علامات اور نقصانات کے اوپر نظر ڈالیں تو بلغم کی زیادتی جسم میں بہت خطرناک ثابت ہو سکتی ہے۔ بلغمی رطوبات کے دماغ میں جمع ہو جانے سے دائمی سر درد اور کیرا کی علامات ظاہر ہوتی ہیں۔ یہ کیرا دماغ سے ناک اور گلے میں گرتا ہے، جس کی وجہ سے مریض کو ہر وقت تھوکنے کی عادت پڑ جاتی ہے۔ بلغمی رطوبات کے دماغ میں جمع ہو جانے سے دائمی سر درد اور کیرا کی علامات تو ظاہر ہوتی ہی ہیں، لیکن اس کی وجہ سے حافظہ اور نظر بھی کمزور ہو جاتی ہے، جس کی وجہ سے بال وقت سے پہلے ہی گر جاتے ہیں یا سفید ہونا شروع ہو جاتے ہیں۔ غرض یہ کہ بلغم کی زیادتی نمونیا اور کھانسی کا سبب بنتی ہے۔ اگر یہی بلغم سانس کی نالیوں میں جم جائے تو دمہ کا عارضہ لاحق ہو جاتا ہے۔ اس مرض میں مبتلا ہونے والی خواتین اور مرد حضرات اپنی عمر سے زیادہ نظر آتے ہیں۔ بلغم کی زیادتی کی وجہ سے انسان وقت سے پہلے ہی بوڑھا ہونا شروع ہو جاتا ہے۔ سردیوں کے موسم میں ریشہ اور بلغم مریض کو بہت پریشانی میں مبتلا رکھتی ہے۔ سر میں درد ہوتا ہے اور اگر سر کو جھکائیں تو سر پر بھاری پن اور شدید درد ہوتا ہے، آنکھوں پر بھاری پن محسوس ہوتا ہے اور سانس لینے میں دشواری ہوتی ہے۔ ناظرین، اس مرض سے بچاؤ کے لیے تریاکے بلغم اور تریاکے کیرا نہایت ہی مجرب ادویات ہیں۔ ان کے استعمال سے آپ اس مرض سے چھٹکارا حاصل کر سکتے ہیں اور بہت سے قہوہ جات ہیں جو بلغم اور ریشہ کو ختم کرنے میں مددگار ثابت ہوتے ہیں۔ ان کا استعمال بہت ضروری ہے۔ چاول، آئس کریم، ٹھنڈا پانی، کولڈ ڈرنکس وغیرہ، پراٹھا اور چکنائی دار والی غذاؤں سے پرہیز کرنا چاہیے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کے لیے بہت ہی انفارمیٹیو رہی ہوگی اور آپ اس ویڈیو سے بہت فائدہ حاصل کر سکیں گے۔ اس دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ سب کو صحت تندرستی عطا فرمائے۔ ہمیں دیجیے اجازت۔ جزاک اللہ۔